Okay. Okay जी. Done again. Assalamualaikum. कैसे हैं आप सब लोग? Again, आज फिर हम दोनों मौजूद हैं आपके साथ लाइव और आज हम बहुत अच्छी चीज़ आपके साथ शेयर करने वाले हैं जिससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है और आप अपनी स्किन को जो है वो मज़ीद बेहतर बना सकते हैं. बिल्कुल जी. ज़रा वैसे आप जब मेकअप रिमूव कर रही होती हैं, मेकअप करने के बाद घर जाती हैं, तो आप बस ऐसे ही सो जाती हैं या मेकअप रिमूव करती हैं? मैं थोड़ी देर सो जाती हूँ. मेकअप में आप खूबसूरत लग रही होती हैं. हाँ, खूबसूरत ख्वाब आते हैं. इंडियन हीरोइन की मतलब आपको ख्वाबों में भी उसी मेकअप में जाना होता है. हाँ, कभी कभी ऐसा होता है कि सच बताऊँ कि टाइम नहीं होता है या मैं बहुत थकी भी होती हूँ तो मैं घर जाके थोड़ी देर रेस्ट करने के लिए लेट जाती हूँ और मेरी आँख लग जाती है और मैं सो जाती हूँ. फिर एक घंटा सो के जब उठती हूँ तो फिर उसके बाद जो है वो मैं मेकअप रिमूव करती हूँ. ऐसा होता है, अक्सर होता है. मतलब अगर वीक में बात करूँ तो वीक में कम से कम 3 बार ऐसा होता ही होता है. ठीक है ठीक है. फिर आप मेकअप रिमूव कैसे करते हैं? यार पहले ये बताओ कि रोज़ा कैसा गुजरा कल का? रोज़ा माशाल्लाह अच्छा गुजरा. रिमूव कैसे करते हैं मेकअप और क्या करते हैं, क्योंकि हम तो मेकअप ही लेकर आए हुए हैं और मेकअप से पहले के प्रॉब्लम, मेकअप के बाद के प्रॉब्लम, मेकअप कैसे करते हैं, मेकअप के साथ साथ स्किन का कैसे ख्याल रखना है, हमें तो यही बातें करनी है. लेकिन थोड़ा सा हम देख लें कि हमारा रोज़ा कैसा गुजरा और यहाँ जो हमारे साथ तमाम लोग लाइव मौजूद होते हैं उनका कल का रोज़ा कैसा गुजरा है और आज का रोज़ा कैसा गुजर रहा है. सब लोग हमारी वॉइस चेक कर लें. वॉइस चेक कर लें क्योंकि मेरी जो है आवाज़ वो अचानक से गायब होती है. रोज़ा नहीं लग रहा होता मगर शायद लगने लगता है. नहीं, ये ज़हरा की थोड़ी सी आदत है, बात करते करते धीमा लहजा हो जाता है. हाँ, वो जब मैं गहराई वाली बातें कर रही होती हूँ ना तो फिर मैं वो गहराई में चली जाती हूँ और उसी गहराई से बात कर रही होती हूँ तो आवाज़ स्लो हो जाती है. ठीक. ऐसा होता है मेरे साथ. ओके जी, जो हमारे साथ इस वक्त लाइव मौजूद हैं वो हमें तो ज़रा सा बता दें कि हमारी वॉइस चेक कर लें और जो हमारे रूम में मौजूद हैं वो भी हमारी वॉइस चेक करके बता दें. हाँ बिल्कुल, कि हमारी आवाज़ आज सही आ रही है या नहीं आ रही है हमें थोड़ा सा. जब तक मैं कल के सेशन के बारे में बताना चाहूँगी, मुझे कल के सेशन के बाद माशाल्लाह इतनी ज़्यादा अच्छे मैसेजेस आना शुरू हुए, इतनी मोटिवेशंस मिली और ब्यूटिशंस के आपके पास आए, कॉन्टेक्ट्स हुए हमारे से माशाल्लाह. जी अल्हम्दुलिल्लाह. और माशाल्लाह से 2 सलून जो हैं वो हमारे पास डन हो चुके हैं और वो ब्यूटिशन जो हैं वो पार्टिसिपेट करेंगी. उनको हमने डेट भी दे दी और टाइम भी दे दिया और इंशाल्लाह ताला हम यहाँ अनाउंस करेंगे कि वो कौन कौन से सलून हैं. और बहुत फेमस सलून हैं और दोनों ब्यूटिशन जो हैं वो बहुत फेमस हैं अल्हम्दुलिल्लाह और अपने अपने काम में बहुत ज़्यादा माहिर हैं. हमें बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि जो 2 फर्स्ट सलून की हमारे पास रिस्पॉन्स आया या उन्होंने रजिस्ट्रेशन करवाई और इस कॉम्पिटिशन का हिस्सा बनी वो फेमस सलून है. बिल्कुल ज़बरदस्त. और भी रजिस्ट्रेशन जारी हैं, आप लोग रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं और कॉन्टैक्ट नंबर हम लोगों ने कल भी बताया था, आज फिर से बता देते हैं 03212067655. और ज़ैनब कह रही कि दोनों आवाज़ ठीक है लेकिन किसी एक की अचानक से गायब हो जाती है, वो हूँ मैं. और मैं बता चुकी हूँ कि मैं ज़रा गहराई में चली जाती हूँ तो आवाज़ जो है वो गहराई से थोड़ी स्लो ही आती है. मैं कोशिश करूँगी कि क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस जो है वो लाइव जाने का इतना कोई अच्छा नहीं है, हम लोग अभी अभी जाना शुरू हुए हैं तो अंदाज़ा होते होते ही हो जाएगा या वो कहते हैं ना गाते गाते ही गवैया बन जाएंगे तो हमें आइडिया हो जाएगा कि फिर मुझे इसी पिच पे जो है ना वो बोलते रहना है. सामने नहीं बैठे हुए, लोग दूर है और नेटवर्क प्रॉब्लम भी होता है तो ये मुझे ख्याल रखना है और इंशाल्लाह ताला आहिस्ता आहिस्ता मैं इन चीज़ों का ख्याल रखना स्टार्ट हो जाऊंगी. आई थैंक यू सो मच ज़ैनब. अच्छा जी, हमें कांटेक्ट करने के लिए आपने बता दिया. बिल्कुल, मैं अपना कांटेक्ट नंबर बता. मेरा कांटेक्ट नंबर है 03502192180. ये मेरा ऑफिशियल नंबर है, यहाँ तमाम ब्यूटिशियंस हमें रब्ता कर सकती हैं और वो तमाम लोग जो हमारी टीम का हिस्सा बनना चाहते हैं वो इस नंबर पर हमसे रब्ता करके मज़ीद डिटेल हासिल कर सकते हैं कि वो किस तरीके से हमारी टीम का हिस्सा बन सकते हैं, वर्क कर सकते हैं और किस तरीके से अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हैं. बिल्कुल. अच्छा, हम लोग अपने यहाँ पे दिखा भी चुके थे, शो भी करा चुके थे और मैम ज़हरा के भी पेज पर वो फॉर्म आपको मिल जाएगा डिटेल्स पढ़ने के लिए और मेरे पेज पर भी आपको मिल जाएगा. पर वो आप जब पार्टिसिपेट कर सकेंगे, जब आप कांटेक्ट करेंगे हमसे. जी बिल्कुल, फॉर्म में तमाम डिटेल्स मौजूद हैं कि क्या टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, कौन कौन सी चीज़ें आपने हमें प्रोवाइड करनी होंगी और हम क्या क्या आपको प्रोवाइड कर रहे हैं.
وہ تمام ڈیٹیلز اس فارم میں موجود ہیں. آپ ہم سے پرسنل پہ رابطہ کریں گے تو جو چیزیں آپ کو کلیئر نہیں ہیں وہ بھی ہم مزید کلیئر کر دیں گے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی کوآرڈینیشن سے ایک بہت اچھا کمپٹیشن ہم کر پائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. اور مجھے تو ابھی سے ہی وہ کمپٹیشن جو ہے نا خیالی چل پڑا, کئی ہم بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں اس کے لیے اور دل چاہ رہا ہے کہ بس جلدی سے وہ اسٹارٹ ہو جائے. اور ہم اتنی ساری بیوٹیشینس کے میک اپ دیکھیں وہ بھی اوریفلیم پروڈکٹ سے, کہ کس طریقے سے اور کتنی مہارت سے وہ اوریفلیم پروڈکٹ کو مزید خوبصورت دکھاتی ہیں لوگوں کو کر کے. اور اصل میں وہ امتحان ہی اس چیز کا ہے, ہم لوگ نے ٹیکنیکس پہ ہی وہ کمپٹیشن رکھا ہے کہ وہ لوگ کیا میک اپ ٹیکنیکس اوریفلیم کاسمیٹک سے یوز کریں گی, اسی کے ہی مارکس ہیں اور بہت اچھے سے پارٹیسپیٹ کر کے آپ لوگ آ سکتے ہیں. بالکل. اور چونکہ ہم لوگ خود کلرز بہت پسند کرتے ہیں, میک اپ آرٹسٹ ہیں, تو جو ہماری جو رینج ہے اس کے اندر جو کلر کاسمیٹکس کی جو رینج ہے وہ بہت بہت زیادہ ہمیں پسند ہے, کیونکہ میک اپ ہمیں پسند ہے, ہمیں تو الحمد للہ. اب تو زہرا سوتی بھی میک اپ کر کر نہیں, میں میک اپ کر کے سوتی نہیں ہوں, بس میں سو جاتی ہوں کبھی کبھی, جبکہ نہیں سونا چاہیے واقعی. میک اپ کو ریموو ضرور کرنا چاہیے اپنی اچھی اسکن رکھنے کے لیے, اپنی اسکن کی کیئر کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ڈیلی میک اپ جو لوگ ڈیلی کر رہے ہوتے ہیں خاص طور پہ وہ ضرور ریموو کریں, اور جو کبھی کبھی کرتے ہیں ان کو تو ڈیفینیٹلی ریموو کر کے سونا چاہیے, کیونکہ ان کی اسکن جو ہوتی ہے وہ یوز ٹو نہیں ہوتی, اور خاص طور پہ وہ لوگ جو اچھی برانڈ یوز نہیں کر رہے ہوتے, سوری تو اسے جو لوکل پروڈکٹ یوز کر رہے ہوتے ہیں وہ بہت ہی زیادہ ہارمفل کیمیکل کے ساتھ ہوتی ہے, تو کافی نقصان دے رہی ہوتی ہے, اسکن کو ڈیمیج کر رہی ہوتی ہے اور ہماری اسکن کے اوپر ڈفرینٹ قسم کے پرابلم کریٹ کر رہی ہوتی ہے, جس میں اچانک سے نکل آنے والا موٹا سا ٹڑونگ دانا ہوتا ہے, اسکن بہت زیادہ رف ہو جاتی ہے, ڈیڈ اسکن آ جاتی ہے, پیچز بھی بن جاتے ہیں, ڈل لگ رہی ہوتی ہے, ڈی ہائیڈریشن کا شکار ہوئی بھی لگ رہی ہوتی ہے اور ہم سست دکھ رہے ہوتے ہیں اسکن سے, تو یہ کافی ساری پرابلم جو ہوتی ہے وہ میک اپ. اچھا ایک چیز اور ہے, میک اپ میں ایک پرابلم آتا ہے لوگوں کو کہ لوگ میک اپ کرنے کے بعد جب میک اپ ریموو کرتے ہیں نا بولتے ہیں نا اب سکون ملا ہے میک اپ اتر کے, مطلب وہ اتنا ہیوی ہوتا ہے فیس کے اوپر, اتنا ہیوی ان کو فیل کر رہا ہوتا ہے, فیل ہوتا ہے کہ آپ کے پورس وورس سب بند ہو چکے ہیں, پر اوریفلیم میک اپ سے مجھے کبھی بھی ہیوی لک نہیں آیا, بلکہ اور زیادہ فریش لگ رہے ہوتے ہیں میک اپ کر کر. آپ نے جب میک اپ اپنے فیس پر اپلائی کیا ہوا ہوتا ہے آپ کو ذرا بھی اس چیز کا وہ نہیں ہوتا, بھاری پن فیل نہیں ہوتا, بہت لائٹ ہے, لپسٹک تک کتنی لائٹ ہے, ابھی بھی ہم نے لپسٹک چینج کی تھی آتے ہی, ہم نے سوچا آج ہم براؤنی کا شیڈ کچھ لگا, تو جب ہم نے لپسٹک چینج کی تھی آتے ہی تو وہ اس وقت ہی میں نے فوراً بولا تھا اور کتنی کریمی لپسٹکس ہوتی ہیں یہ والی, ہم نے کلر باکس کی لپسٹک لگائی ہے آج اور بہت اچھی ہے, میں نے یہ شیڈ فرسٹ ٹائم یوز کیا ہے. کون سا کلر ہے؟ سینیمن. سینیمن سینیمن ہی ہے. ہاں یہی مجھے اس کو بولنے میں بہت مزہ آتا ہے. کوئی بات نہیں, لپسٹک کا کلر جو ہے وہ لگا کے ٹرائی کر لیں سب لوگ, ہم کوڈ بھی بتا دیں گے تو نام خود یاد آ جائے گا سب کو. ٹھیک ہے, بالکل. خیر, اور کچھ لوگ آ جائے ہمارے پاس لائیو, تو آج ہم اسٹارٹ کرتے ہیں کہ آج ہم کیا بتانے والے ہیں اور کیا کرنے والے ہیں. کون سی ایسی چیز ہے جو آپ کی اسکن کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے خاص طور پہ میک اپ سے پہلے اور میک اپ کے بعد, یہ ساری چیزیں آج ہم بات کریں گے رابطے. بالکل, اور یہ مجھے یہاں پہ آتے ہی بتایا گیا جی, کیونکہ میرے موبائل کے ساتھ ساتھ میرے نیٹورک میں بھی ایشو تھا. زہرا کا موبائل بہت جلدی تدفین کی تیاریوں پر ہے. ہاں میں سوچ رہی ہوں میں اس کا کفن دفن کر کے جو ہے نا وہ کے لیے چندہ جمع کروں تاکہ میں اس کا کفن دفن کر سکوں, یعنی اور اس کے بعد میں ایک نیا موبائل لے سکوں. آج ہی صبح کو میں نے زہرا کو, تو سب لوگ اس میرے اس کفن دفن کے لیے چندہ دے کے صبح میں دار دعائیں خیر بھی کریں. دعا کی ضرورت نہیں ہے, چندے کی ضرورت نہیں, لوگ دعا بھی کریں گے نا آپ کو جو ہے دعا سے پیسے, ہاں زیادہ سے زیادہ چندہ جمع ہو جائے. بالکل. اور بھائی ہو سکتا ہے کسی کی دعا موبائل سے ہی کر دے ان کا, صحیح نہیں ہونے والا, وہ بیچارہ اتنی زیادہ خستہ حالت میں ہو چکا ہے کہ وہ فوتگی کی طرف جا چکا ہے, اپنی آخری سانسیں لے رہا ہے اور دیکھنے اور سننے کی سلام دے رہا ہے, ختم ہو رہا ہے, سٹارٹ اس نے سنبھالا لیا ہے. ہاں اس کو وہ مجھے بھی نہیں پہچان رہا ہے, وہ بالکل الگ کوئی میری شکل دے رہا ہے, تو مجھے اس کی تکلیف کا احساس ہے کیونکہ اس نے مجھے بھی پہچاننے سے انکار کر دیا ہے. لوگ جو لوگ ابھی ابھی ہمارے ساتھ جوائن ہوئے ہیں وہ سوچ رہے ہوں گے کہ پتہ نہیں ہم کس کی بات کریں, تو بھائی ہم اپنے اس بیچارے موبائل جس کو میں نے روز گرایا ہے, بیچارے کا بہت ظلم کیا ہے, وہ ہوتے ہیں نا ظالم آقا, میں وہ ہوں.
جو ظلم کرتی ہوں. اوہ اللہ استغفر اللہ, اللہ معاف فرمائے. اوکے جی, اچھا جی, جوائن ہونا شروع ہو چکے ہیں ماشاء اللہ سے ہمیں. اور ہیرا کا کچھ کوسچن آ گیا ہے ہمارے پاس. پرائمر کیٹلاگ میں نہیں ہے تو لیکن آپ آرڈر کریں تو مل رہا ہے, فیوچر کوڈ میں مل رہا ہے, مل رہا ہے آرڈر کرنے کا, کوئی بات نہیں. اگر وہ نہیں ہے تو اس کا آلٹرنیٹ بھی ہم آپ کو بتا دیں گے کہ کیا کرنا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ. کہ پرائمر نہیں ہے اگر اوری فلیم کا اویلیبل, اب پہلی بات تو کہ ہے اویلیبل, اگر نہیں ہے تو پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے, یا جو لوگ ابھی تک نہیں خرید سکے ہیں تو وہ کیا کر سکتے ہیں ہم یہ بھی بتائیں گے, اور کس طرح کر سکتے ہیں یہ بھی آپ کو بتائیں گے. تو فکر نہ کریں ہیرا, سب چیز ساری ڈیٹیلز آج ہم آپ کو دینے والے ہیں. اچھا جی, کافی سارے لوگ آ چکے ہیں, آج ہم اپنے ٹاپک کا سٹارٹ لیتے ہیں. آج ہمارا ٹاپک ہے کہ ہمیں میک اپ سے پہلے اور میک اپ کے بعد کس طرح اپنی اسکن کی کیئر کرنی چاہیے, اور وہ کون سے ضروری پوائنٹس ہیں جس کو ہمیں ضرور ضرور خیال رکھنا چاہیے تاکہ ہماری اسکن ہیلدی رہے, فریش رہے, اور ہم ہمیشہ خوبصورت نظر آئیں اور اگلے دن دوبارہ میک اپ کے قابل رہ سکیں ہماری اسکن. ٹھیک ہے, تو سب سے پہلی چیز ہے کہ میک اپ سے پہلے بہت سارے لوگوں کو یہ کمپلین ہوتی ہے کہ ہماری اسکن پہ بہت زیادہ, خاص طور پہ سمر میں بہت زیادہ آئل آتا ہے, خاص طور پہ ٹی زون کا جو ایریا ہے وہ بہت زیادہ آئلی ہو جاتا ہے. اگر میں کوئی بھی میک اپ اپلائی کالا پڑ جاتا ہے, ڈل ہو جاتا ہے, اور ظاہر سی بات ہے وہ آئل ہوتا ہے تو جتنا بھی ڈسٹ ہے, دھول مٹی ہے, وہ ہماری اسکن کے اوپر فوری طور پہ چپک جاتی ہے تو ہماری اسکن ڈل لگنا شروع ہو جاتی ہے. اور آئل بہت زیادہ آنے کی وجہ سے میک اپ اسٹے بھی نہیں کر رہا ہوتا, اور آئل کی وجہ سے پورز بھی اوپن ہوتے ہیں, اور کافی دفعہ فاؤنڈیشن بھی نہیں بیٹھتا, بالکل بھی نہیں بیٹھ رہا ہوتا. تو اس کے لیے بہت بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم بہت اچھے طریقے سے ڈیپ کلنس کریں, اور اس طرح کے کلنزر لیں جو ہمارے آئل کو کنٹرول کر سکیں. جب تک آپ کا آئل کنٹرول نہیں ہوگا آپ کے ساتھ یہ پرابلم رہیں گے. اور آئل کنٹرول کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایک اور پرابلم ہوتی ہے, وہ ہوتی ہے ان ایون اسکن, یعنی کہ ڈیڈ اسکن. بہت زیادہ جتنی بھی وہ اسکن ہیں جو آئلی ہیں اور سمر میں زیادہ آئلی ہو جاتی ہیں, ان لوگوں کو ہمیشہ ایسے ہی کلنزر استعمال کرنے چاہیے جس سے کہ سیبم کنٹرول ہو سکے. اور سیبم کنٹرول ہونا صرف اور صرف ہماری فرسٹ لیئر میں نہیں ہوتا, کیونکہ یہ تھرڈ لیئر پر ہی ہمارے گلینڈز جو ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ ایکٹیو ہوئے ہوئے ہوتے ہیں, ایکسٹرا سیبم بنا رہے ہوتے ہیں, تو وہی سیبم ہماری فرسٹ لیئر پہ نظر آتا ہے. تو اگر ہمارا کلنزر بہت اچھا ہے اور وہ ڈیپ کلنز کرتا ہے ہمیں, تو اس سے پھر ہمیں اچھے رزلٹ ملتے ہیں اور ہمارا آئل کنٹرول ہوتا ہے. آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں آئلی اسکن کے لیے؟ آئلی اسکن کے لیے سب سے پہلے تو ذرا یہی ہونا چاہیے کہ آپ کو اچھے سے اپنے اسکن کو کلنز کرنا بہت ضروری ہے. اگر آپ کلنز نہیں کرتے ہیں اور آپ یہ کمپلین رکھتے ہیں ساتھ ساتھ کہ آپ کو آئل آ جاتا ہے اور آئلس کی وجہ سے میک اپ اسٹے نہیں کرتا, تو یہ ضروری ہے کہ آپ اپنی اسکن کو بہت اچھی سی کوئی پروڈکٹ دینا شروع کریں. بالکل, اور اوریفلیم بہت بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اچانک, آج کسی تقریب میں جانا ہے پتہ ہے ہمیں, کیونکہ کوئی بھی ایونٹ جو ہوتا ہے وہ اچانک سے نہیں ہو رہا ہوتا, اس کا انویٹیشن ہمیں کم سے کم ایک دن پہلے تو ضروری مل جاتا ہے, ورنہ تو ون ویک پہلے ہمارے پاس انویٹیشن ہوتا ہے, لیکن ہم اسی دن جاگتے ہیں جس دن ہمیں جانا ہوتا ہے, اور اچانک سے ہم پریشان ہوتے ہیں آج ہی میرا کچھ ایسا ہو جائے کہ میں, اور اتنی بڑی فیئر ہو جاتے ہیں لوگ کہ اسی دن اٹھا کے کریم یا تھوپنا شروع کر دیتے ہیں اور یہ کرو, اس سے وہ رزلٹ اسی وقت ملنا پاسبل نہیں ہوتا, پاسبل نہیں ہے, کیونکہ اگر آپ اتنا اسی دن پورا پورا فیشل لے رہے ہیں ماسک کے ساتھ تو اسکن ہی ہے نا, آپ نے اس کے ریلیکس ہونے کا کام کیا ہوتا ہے, تو وہ اس کو ریلیکس ہونے کے لیے تھوڑا ٹائم چاہیے ہوتا ہے, اور پھر فوراً ہی آپ اس ایک آدھ گھنٹے بعد اس کے اوپر میک اپ اپلائی کر دیں تو وہ اتنا اچھا سا ریئیکٹ نہیں کر رہا ہوتا, میک اپ ایبزارب نہیں ہو رہا ہوتا. سب سے زیادہ زہرا آپ نے یہ نوٹ کیا ہے کہ ہمارے پاس جو ڈفرینٹ برانڈس کے میک اپ یوز کر رہے ہوتے ہیں لوگ, ان کے پورس بہت زیادہ اوپن ہوتے ہیں. بالکل ایسا ہوتا ہے, اور مزید تیزی سے بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ آئل پہلے سے ہی کچھ کنٹرول کرنے کا, یا کوئی ایسی کوئی چیز, کوئی ایسی پروڈکٹ, یا کوئی ایسا انگریڈینٹ ان کی اسکن پہ موجود نہیں ہوتا جو کہ ان کی اسکن کو آنے والی جو ہم لوگ کاسمیٹک لگا رہے ہیں اس سے اس کو پروٹیکشن دے. بالکل صحیح بات ہے, اور اس اوپن پورز کی وجہ سے ہماری اسکن جو ہے وہ میک اپ کے بعد بہت زیادہ انیون لگ رہی ہوتی ہے, اور ہیلدی نہیں دکھ رہی ہوتی, اور جو ہمارا بیس ہوتا ہے وہ اسٹے بھی نہیں کر رہا ہوتا نا, وہ بھی اچھا نہیں لگ رہا ہوتا, پیچی پیچی سا ہو جاتا ہے, لائنز آ جاتی ہیں, یا تو پھر بیس جگہ جگہ سے ہٹنا شروع ہو جاتا ہے, کیونکہ جس ایریا پہ بہت زیادہ آئل ہوتا
ہے وہاں سے بیس جو ہے وہ بالکل غائب ہو جاتا ہے. اور یہ چیز اگر بہت زیادہ پروفیشنل ہے تو آپ کو پتا ہوگا کہ آپ کی اسکن پہ ان ایریاز میں آئل آتا ہے تو آپ کے پاس ایک پف رہتا ہے, سب کچھ رہتا ہے, جس کی وجہ سے آپ تھوڑی تھوڑی دیر سے ٹیپنگ کر کے اس آئل کو سیٹ کر لیتے ہیں. پر جو پروفیشنل نہیں ہوتا ہے یا جن کو میک اپ کی نو ہاؤ بہت کم ہوتی ہے وہ لوگ اس کو فیس کر رہے ہوتے ہیں, اور تمہاری بیس دیکھو یہاں سے, پھر وہ انگلیاں لگوا لگوا کے ہاتھ لگوا لگوا کے جو صحیح ہوتی ہے زہرا وہ بھی ختم کروا. اور میں نے اکثر دیکھا ہے کہ جتنی بھی آئلی اسکن ہے ان کی نوز کا ایریا جو ہوتا ہے نا, اور اپر لپس کا ایریا, یہاں سے تو بالکل غائب ہو جاتی ہے. جو بھی آپ نے اپلائی کیا ہوا وہ جو ہے بیس وہ غائب ہونا اسٹارٹ ہو جاتا ہے. بالکل. اچھا, اور دوسرا جو ہمارے پاس پرابلم ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ہمارے پاس ان ایون اسکن کا, یا وہ ڈرائی ہوتی ہے, اور کمبینیشن ہوتی ہے آئلی ہوتی ہے, اور ہم اس کو ایکسفولیٹ نہیں کر رہے ہوتے ہیں. نہیں نہیں زہرا, ایک اور اسکن ٹائپ ہے جو آپ کو نہیں پتا. ہاں آپ کو نہیں پتا, سینسیٹیو اسکن. وہ اسکن ٹائپ نہیں ہے, وہ پرابلم ہے یار. ایک تو لوگوں کے ساتھ یہی مسئلہ ہے, کتنا بڑا پرابلم ہے. میں لوگوں سے پوچھتی ہوں اچھا اپنی اسکن ٹائپ بتا دیجیے, تو وہ بولتے ہیں بہت سینسیٹیو ہے. کوئی اسکن ٹائپ تھوڑی ہے, کیونکہ وہ ایکسفولیٹ نہ کرنے کی وجہ سے آئل اور ڈر, دھول مٹی, ڈیڈ اسکن, وہ سب ایک سب کچھ ہماری اسکن کے اوپر ہی رہتا ہے, اور پھر ہم اس پہ کچھ اپلائی کرتے ہیں تو وہ ریئیکٹ کرتا ہے, اسکن ریڈ ہو جاتی ہے, سینسیٹیو ہو جاتی ہے, دانا آ جاتا ہے, یا تو پھر ریش بن جاتے ہیں. تو پھر وہ بلیم کرتے ہیں اس پروڈکٹ کو جو انہوں نے استعمال کی ہوتی ہے, حالانکہ پرابلم یہ ہوتا ہے کہ وہ پہلے سے اس کی کیئر ہی نہیں کر رہے ہوتے. ڈیڈ اسکن بہت زیادہ بھی لگا لگا اس کی, تو یہ تو خیر غیر معیاری پروڈکٹ نے تو واہی تباہی ویسے ہی مچائی ہوئی ہے, لیکن جو اچھی پروڈکٹ بھی استعمال کر رہے ہیں اس کے اندر وہ ایکسفولیٹ نہیں کر رہے ہیں. ڈیپلی ایکسفولیٹ کرنا بہت بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے, کیونکہ ہماری اسکن پہ جو ڈیڈ اسکن ہوتی ہے, جو ڈیڈ سیلز ہوتے ہیں, ان کا ریموو کرنا مسٹ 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 ہے. جب تک وہ ریموو نہیں ہوں گے, آپ کچھ بھی لگاتے رہیں, وہ اسکن کے اندر پینیٹریٹ نہیں کرے گا, اور جب پینیٹریٹ نہیں کرے گا تو وہ اچھی پروڈکٹ بھی آپ کو رزلٹ نہیں دے رہی ہوگی. تو بہت زیادہ ضروری ہے کہ جہاں آپ کلنزر اپلائی کر رہے ہو اچھا, جس سے کہ آپ کی اسکن ڈیپ کلنز ہو رہی ہے, وہاں آپ ویکلی اسکرب بھی ضرور اپلائی کرو, تاکہ آپ کی ڈیڈ اسکن ریموو ہو, اور جب بھی آپ میک اپ اپلائی کرو آپ کی بیس جو ہے وہ بہت اسموتھ رہے, آپ کی اسکن ان ایون نہ لگے, اور جگہ جگہ سے جو ادھڑا ادھڑا سا بیس لگ رہا ہوتا ہے وہ فیل نہ ہو, کیونکہ وہ جو ڈیڈ اسکن ہوتی ہے وہ جگہ جگہ سے نظر آ رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اور خاص طور پہ بولو بھی ہے نا, اس لیے زہرا کو ادھڑا ادھڑا ہی رہا. ہاں الحمد للہ, اچھی اسٹیچنگ کرتی ہوں. اچھا جی, اب خاص طور پہ وہ خواتین جو ورکنگ وومین ہیں ڈیلی, جیسے کہ ہم لوگ ڈیلی ہمارا گھر سے باہر نکلنا ہوتا ہے, تو میں ویک میں کم سے کم 3 بار اسکرب کرتی ہوں. آپ کتنی بار کرتے ہو زہرا؟ میرے فیس واش میں اسکرب ایکسفولیٹنگ فیس واش زبردست, ویری گڈ. بس اب نام مت پوچھنا, بتائیں بتائیں نام بتائیں نام بتائیں نام بتائیں. میں نویش مینس فیس واش, ٹو ان ون. ٹو ان ون ہے بھائی, اسکن ٹائپ میری ایسی ہی ہے, اور بہت زیادہ آئل بھی آ رہا ہوتا ہے, اور اندر سے ڈرائی اسکن ہے, تو لیئرز میری ڈرائی رہتی ہیں انٹرنل, اور اوپر سے آئل بہت آتا ہے, تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے, اور ایکنی بہت زیادہ مجھے بہت جلدی آ جاتی ہے, پمپل بہت جلدی یہاں پہ آنا شروع ہو جاتے ہیں, تو اس کے لیے مجھے ضروری ہے کوئی ایسا کوئی فیس واش لگانا جو میری ڈیلی کے ساتھ. لیکن میں سب کو کہوں گی کہ ہرگز بھی مین فیس واش یوز نہ کریں. ہر کوئی میرے جیسے یوز کر رہے ہیں, تو آپ لوگ ایسا نہ کرنا شروع کر دیجیے گا کہ پمپلز آ رہے ہیں, ایسا کچھ ہو رہا ہے تو استعمال کر لیں. ہم لوگ کنسلٹنٹ ہیں, تو اپ اینڈ ڈاؤن کچھ بھی کر سکتے ہیں, تو اس کو ہم سیٹ بھی کر سکتے ہیں, چینج بھی کر لیں. تو پھر ایسا نہ ہو نا کہ آپ کے کہنے سے ہر کوئی مین فیس واش لے لے اور یوز کرنا اسٹارٹ ہو جائے گا. اچھا, میرے ساتھ بھی یہی پرابلم ہے, سیم میم رافیا جیسا. اچھا جی, ناز رحمان تھینک یو سو مچ, آپ دونوں بیوٹیفل لگ رہی ہیں, تھینک یو سو مچ. اچھا جی, ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ آئلی اسکن کی, اور ہم بات کر رہے تھے ڈرائی اینڈ نارمل ٹو کمبینیشن اسکن, جس پہ ڈیڈ اسکن آ جاتی ہے, تو ہمیں ڈیپ کلینزنگ بہت زیادہ ضروری ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ایکسفولیٹ کرنا ضروری ہے. لیکن ان دونوں کے بیچ میں ایک اور چیز ہوتی ہے جو ہوتا ہے ہمارا ٹونر. ٹونر کو بہت سارے لوگ صرف پانی ہی سمجھ رہے ہوتے اور کلینزر لے لیتے, لیکن ٹونر نہیں لیتے. اگر ہم آپ اوریفلیم کی کیٹلاگ دیکھیں گے تو ہر کلینزر کے ساتھ ٹونر ضرور ہے, اور جن کلینزر کے ساتھ ٹونر نہیں ہے وہ کلینزر ٹو ان ون ہے, یعنی کہ ان کے اندر اتنی خاصیت موجود ہے کہ وہ ہمارے پورس کو بھی منیمائز کر, جو کہ ہمارے اس نیو کیٹلاگ میں لانچ بھی ہو چکا ہے. بالکل. ٹونر کیا کیا کام کرتا ہے رافیا؟ ٹونر میرا ایگزام تو نہیں لے رہی آپ؟ ہاں ہاں, جو سکھایا تھا وہ یاد ہے کہ نہیں یاد؟ ٹونر ہمارے پورس کو شرنک کر رہا ہوتا ہے, اور ہماری جتنی بھی ڈرٹ پارٹیکلز, لوگ کہتے ہیں پورس کلوز کرنے,
यार एकदम तो ऐसी कोई चीज नहीं, सीमेंट भर दिया और साफ हो गया। नहीं तो मतलब पोर्स क्लोज करने चाहिए या मिनिमाइज करने चाहिए या श्रिंक करने चाहिए? नहीं, मिनिमाइज होते होते वो श्रिंक होते हैं। एक ही बात है सारी, पोर्स को क्लोज नहीं करना चाहिए क्योंकि हमारी स्किन, हमारी पूरी बॉडी के अंदर ही पोर्स मौजूद हैं। अगर वो क्लोज हो जाएंगे तो फिर हमारी स्किन सांस लेना छोड़ देगी। तो पोर्स मिनिमाइज करना होते हैं, इतने मिनिमाइज करना होते हैं कि हमारी स्किन स्मूथ लगे लेकिन वो सांस लेती रहे। बिल्कुल, सांस लेना इसलिए ज़रूरी है, अगर आप नोट करें ज़रा कि जिनकी ड्राई स्किन होती है उनकी स्किन पे ग्लो ही नहीं होता। बिल्कुल, पर जिनके पोर्स थोड़े थोड़े से मिनी मिनी ओपन होते हैं तो उनके स्किन पे बड़ी प्यारी सी ग्लोइंग होती है, इफेक्ट्स आ रहे होते हैं उनके फेस पे। तो वो इसलिए होते हैं कि उनकी सांस लेती हुई स्किन हंसी खुशी जो है तमाम टेंशन डिप्रेशन। अगर वो एक्सेस ऑयल आपको दे रही है वो स्किन, तो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी प्रोडक्ट के साथ अपनी वो स्किन को साफ। जी बिल्कुल, और टोनर जो है, हमारे जो टोनर हैं वो हमारे जहाँ हमारे पोर्स को मिनिमाइज करते हैं वहाँ हमारी वो इम्प्योरिटीज़ और वो एक्स्ट्रा सेबम जो कि डीप क्लिंस के बाद भी रह जाता है वो उसको भी निकाल के बाहर फेंक रहे होते हैं। इसके साथ साथ हमारे सेकंड लेयर में पीएच लेवल को मेंटेन कर रहे होते हैं। पीएच लेवल जब हम क्लिंस कर रहे होते हैं तो हमारी सेकंड लेयर में, हमारी जो सेकंड लेयर होती है वो डिहाइड्रेटेड हो जाती है, उसमें पानी की थोड़ी सी कमी हो जाती है और फिर हमें उसको बैलेंस करने के लिए टोनर को इस्तेमाल करना होता है। और ये बहुत अच्छे से पीएच लेवल को हमारे टोनर जो है मेंटेन कर रहे होते हैं। और बहुत अच्छी बात कि हमने जब मेकअप किया हुआ है तो फिर हम इसको अप्लाई करें तो हम मेकअप को रिमूव भी कर सकते हैं, वो भी हम आपको और डिटेल में बताएंगे। फिर वो लोग जिन लोगों को शिकायत है कि उनकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है तो वो ज़रूर टोनर का इस्तेमाल करें, टैप करते हुए करें। आप कॉटन की मदद से, इस तरह से आप कॉटन लें और आप अपनी स्किन टाइप के हिसाब से जो भी आपने क्लिंजर टोनर लिया हुआ है वो टोनर इस्तेमाल कर सकती हैं। आपने इस तरीके से टोनर आपने कॉटन में लेना है और इस तरीके से टैप करना है। बहुत सारे लोग बस लगा देते हैं, अगर आप अच्छे से इस तरीके से टैप करोगे स्किन को पिलाना तो ये स्किन के अंदर जाना शुरू होगा और फिर जो हमारी प्रॉब्लम है ओपन पोर्स की, एक्स्ट्रा सेबम की, पीएच लेवल की और जो बचा हुआ डर्ट है उसकी, वो सब ये निकाल के बाहर फेंक देगा और हमारी स्किन मज़ीद नीट एंड क्लीन हो जाएगी। जब हम मेकअप करने से पहले इन चीज़ों का ख्याल रख रहे होते हैं तो फिर जब हम मेकअप करेंगे तो हमारा मेकअप बहुत स्मूथ रहेगा, हमारी स्किन बहुत अच्छी लगेगी, ग्लो बहुत करता है, ग्लो कर रहा होता है। फिर आप कोई चीज़ थोड़ी सी भी अप्लाई करोगे जस्ट वो इनफ होगी, आपको बहुत सारी लेयर्स लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और वो लोग, उनके लिए एक टोटका है छोटा सा कि जिन लोगों को बहुत ज़्यादा ऑयल आता है और प्राइमर भी नहीं मिल रहा, अगर जैसे कि अभी हीरा ने पूछा था, तो वो टोनर मेकअप से आधा घंटा पहले अच्छे तरीके से क्लेंस करके इस तरीके से टोनर अप्लाई करें और आइस ले लें बर्फ, ठीक है, किसी भी शॉपर में उसको लपेट के 5 से 10 मिनट तक आइसिंग करें। उससे भी हमारे पोर्स जो हैं वो थोड़ी देर के लिए सुन हो जाते, बेहोश हो जाते और फिर वो हमारे जो ग्लैंड है वो सुन हो जाते हैं तो वो सेबम जो है वो नहीं बना रहे होते, वो नहीं फेंक रहे होते। तो भी काफ़ी देर तक, 3-4 घंटे तक हमारा जो बेस है वो बहुत अच्छे से स्टे करता है और एक्स्ट्रा ऑयल नहीं आ रहा होता। ये मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है, मैं ऐसा करती हूँ। मैंने एक जगह देखी थी ये होम रेमेडी और मैंने इसको ट्राई किया था जब तक मैं ओरिफ्लेम यूज़ नहीं करती थी। अब तो मैं प्राइमर अप्लाई कर लेती हूँ तो मुझे ज़रूरत ही नहीं होती कि मैं पहले से इतनी मेहनत करूँ कि बर्फ लगा। लेकिन जो लोग कभी कभी मेकअप करते हैं और वो डेली मेकअप नहीं करते या वो ये सारी चीज़ें अप्लाई नहीं कर पा रहे होते, तो ये आसान सी चीज़ है, टोनर की टैपिंग के बाद आप आइसिंग कर लें तो भी वैसे आपका ज़रा। मेरे पास कोई ब्राइडल मेकअप आता है तो मैं उसको लाजमी ये चीज़ अप्लाई करवा लेती हूँ। बिल्कुल, जब आप सैलून जाते हैं तो जितने भी अच्छे सैलून वाले हैं वो इन सब चीज़ों का ख्याल रख रहे होते हैं क्योंकि उन्हें अपने मेकअप का बहुत ख्याल होता है कि वो उनका इम्प्रेशन ख़राब ना हो। और इसके अलावा हम मेकअप से पहले क्या क्या कर सकते हैं राफिया? यार क्लिंस और मेकअप से पहले यार क्या चीज़ होगी सारा? हमारे पास, हम टोनर के बारे में बता देते हैं ना कि कौन कौन से टोनर हैं हर स्किन टाइप के लिए हैं। हमारे पास ऑयली स्किन के लिए हाइड्रा मैट का टोनर मौजूद है, इसके अलावा हमारे पास डिहाइड्रेटेड स्किन के लिए हाइड्रा मैट का टोनर मौजूद है, इसके अलावा हमारे पास ड्राई स्किन के लिए एज रिवाइव का टोनर मौजूद है और ये हमारी आई मेकअप को रिमूव करने के लिए भी बहुत बहुत बेस्ट है, ठीक है, बहुत बेस्ट है ये, बहुत अच्छे तरीके से आई मेकअप रिमूव हो जाता है। देखिए हेरा मेरा मजाक उड़ा है, क्या कह रही है बोल रही फेस वॉश यूज़ करती है
मत करिएगा, ये तो बस सो छोड़ दें इसको। इसके अलावा हमारे पास नॉर्मल टू कॉम्बिनेशन स्किन के लिए इवन आउट का टोनर मौजूद है। एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बताऊंगी कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमने ये बस छोड़ देना, इसका ज़रूर बताना, तो ये भी तो टोनर दिखाना है। सफ़र कर लेना, आपको मेरे एज ग्रुप पे आने का बहुत शौक है जल्दी से। अच्छा, अपनी चीज़ें से छुपा के ऑप्टिमल ही रह रहे हैं, अभी हम ऑप्टिमल की बात कर रहे हैं, 30 के अंदर अंदर पीछे पीछे, तो आप इससे ज़्यादा ना जाए, आपको बहुत शौक है, बस जल्दी से ज़हरा की चीज़ें बता दें। ज़हरा का एज ग्रुप, उनकी एज ग्रुप सबको पता चले। मुझे इश्तियाल होने लग गया कि ये कोने में क्यों रखा हुआ है, ये क्यों नहीं आगे आ रहा प्रोडक्ट। ये मैं एंड में ही बताती हूँ ना, ताकि जल्दी से लाइव सेशन ख़त्म हो जाए उसके बाद। अच्छा खैर जी, तो टोनर जितना क्लिंजर जितनी क्वांटिटी में लेना होता है, इतनी क्वांटिटी में ही आप टोनर ज़रूर लें, ताकि दोनों की जो मकदार है वो बिल्कुल बराबर है। तो आपने एक क्लिंजर के साथ अपना एक टोनर ख़त्म कर ले तो ज़्यादा बेहतर होता है, वरना लोग क्या करते हैं, क्लिंजर चार चार छः छः खरीद चुके होते हैं, लेकिन एक टोनर जो है वो दो दो साल चला रहे होते हैं, तो भाई वो एक्सपायर भी हो सकता है, वो ख़राब भी हो सकता है, क्योंकि वही वाली बात कि हम उसको इतना अच्छे से एयर टाइट जो है वो बंद करके नहीं रख रहे होते, बस इतना हल्का सा। बस एक और चीज़ है, और फिर उसमें एयर जा रही है। टोनर की आपने जो ख्याल रखना है वो सबसे ज़्यादा क्या ख्याल रखना है, क्योंकि मेरे पास तीन लोगों की ऐसी कंप्लेन आई थी कि टोनर के अंदर जाल सा आ गया। तो मैंने उनसे पूछा आप टोनर यूज़ कैसे करते हैं, तो अपने हाथ पे डाल कर दिखाइए। तो उसने यूँ डाला, डाल के उसके पास कोई तीन चार ड्रॉप्स आने चाहिए, तो उसके पास ज़्यादा ड्रॉप्स आ गए, उसने जल्दी से वापस किया। वापस किया, अरे अरे ज़्यादा निकला है, ज़्यादा निकला है। मैंने बोला ये आप कितनी दफ़ा करती हैं ये काम, तो बोला नहीं कभी ज़्यादा आ जाता है, ऐसे डाल सकते हैं ना वापस। नहीं, ऐसे कभी भी नहीं करना, क्योंकि हमारे हाथ के अंदर बहुत सारी डर्ट होती है, जो हम सोते हैं अगर वो पूरी की पूरी जितनी भी टोनर की क्वांटिटी बॉटल में मौजूद है उसमें जाएंगे तो भी हो जाते हैं, और इस तरह का जाल जो है वो इसी वजूहत की बिना पर बन रहा होता है। मुझे ज़हरा की वॉल्यूम ऊपर ऐसे करनी, चले कोई बात नहीं, आप लोग बताते रहे मुझे आदत हो जाएगी। अच्छा जी, कौन हमें हेलो कर रहा है, मुझे दूर से नज़र नहीं आ रहा था, बुढ़ापे की निशानी। नहीं वैसे ही पता है, एक तरफ फोकस होता है ना, मेरी नेचर है कि मैं जब एक तरफ फोकस कर रही थी तो दूसरी चीज़ मुझे आसानी से दिखती नहीं है, गायब हो जाती है नज़रों से, वहाँ मैं खो चुकी होती हूँ, डीपली खो जाती हूँ। अच्छा जी, टोनर, टोनर की बात कर रहे हैं, टोनर की अहमियत को समझना शुरू करें। जिस दिन आप टोनर की अहमियत को समझने लगेंगे, यकीन जाने आपकी जो स्किन के 50% प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होना स्टार्ट हो जाएंगे। जहाँ हम डीप क्लेंस कर रहे होते हैं, हम डीप क्लेंस को समझ रहे होते हैं, टोनर को नहीं समझ रहे होते हैं। ख़ास तौर पे वो ख़वातीन जो जॉब करती हैं, डेली मेकअप करना उनके लिए ज़रूरी हो जाता है, वो डेली कुछ ना कुछ अप्लाई कर रही होती हैं, तो बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है। वालेकुम अस्सलाम फरहत अब्बास, कि वो टोनर ज़रूर ज़रूर अप्लाई करें, ताकि उनकी स्किन के 50% प्रॉब्लम जो है वो टोनर ही ख़त्म कर दे। अच्छा जी, इसके बाद हमें एक्सफोलिएट करना होता है, तो स्क्रब बहुत ज़रूरी है। अगर हम ओरिफ्लेम स्क्रब्स की बात करते हैं, तो ओरिफ्लेम स्क्रब्स जो है वो मॉइस्चराइजिंग स्क्रब होते हैं, सबसे अच्छी चीज़। आप उनको लगा के थोड़ी देर छोड़ें, उसके बाद हल्के से पानी के साथ उसका हल्का सा मसाज करें, तो डेड स्किन फौरी तौर पे आराम से सॉफ्टली निकल जाती है, और उसके लिए रैश देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना वो रैश दे रहा होता है, ना रेडनेस दे रहा होता है, ना कोई प्रॉब्लम आता है। वरना ज़्यादातर कॉन्सेप्ट ये है कि टोन वो स्क्रब जो है वो तो महीनों में कभी करना चाहिए, वीकली, और वो भी इतनी जल्दी जल्दी तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। लोग ना अपनी वही पुराने ज़माने की ही सोच में रहते हैं, जिस वक्त में लोगों को ब्यूटिशंस को भी अवेयरनेस नहीं थी, जो अगर मैं आपको ये बात बताऊं कि लोग पहले ब्यूटिशंस को भी नहीं पता था कि टोनर कितना मस्ट है रेगुलर बेस में यूज़ करना, जब जब आप फेस वॉश करते हैं हमें भी नहीं पता था, मुझे तो खुद भी नहीं पता, भी नहीं पता था टोनर का, बस फेशियल में इस्तेमाल होता है। जब आपने फेस वॉश करना है, आपने अपना पीएच लेवल डाउन कर लेते हैं आप फेस वॉश के बाद, आपको लाजिम है